खजाना और प्राइम मिनिस्टर चोरी करते हैं, उसकी कीमत अवाम अदा करती है। बिजली 2 रुपए 13 पैसे से 9 रुपए 86 पैसे पे आज बिजली गई। गैस 10 साल पहले 150 रुपए यूनिट पे थी, आज जनाब गैस है 573 रुपए यूनिट। 10 साल पहले आटा था 13 रुपए केजी, आज है 45 रुपए केजी। 10 साल पहले दालें 55 रुपए केजी थी, आज 90 रुपए केजी। 10 साल पहले चीनी 21 रुपए केजी थी, आज तकरीबन 50 रुपए केजी। ये नाअहल है, नालायक हैं। जीडीपी पीएमएलएन छोड़ के गई थी, इन्होंने उसको अपनी कारकर्दगी से माइनस में ले जा। दीदी को जो है बहुत एक सबज बाग देख के उसको मौका दिया लोगों। बंदे को पता ही नहीं है मैंने करना क्या है, चलाना क्या है, बातें करने से कुछ भी नहीं होता। उस बंदे के मुंह से कहे हुए अल्फाज आज उसके लिए जो है ना वो उसके गले का फंदा बन गए। आज पाकिस्तान के अंदर पेट्रोल की कीमत किधर है, बिजली की कीमत किधर है, गैस की कीमत किधर है। चीनी 52 रुपए से उठा के 120 रुपए पे 15 रुपए के ऊपर ले गए। आटा 32 रुपए से उठा के 97-92 पे ले गए। घी यार 140-142 रुपए का जो मिलता था 370 रुपए किलो पे ले आए। 350-370। अच्छा खौफे खुदा है, आप कंटेनर पे भाषण तो यही देते थे। जी, मैं हूं नासिर महमूद और आप देख रहे हैं न्यूज़ वर्ल्ड उर्दू। मेरे साथ आज जो मेहमान है किसी तारुफ के मुहताज नहीं है, फरूख इखलाक साहब हैं, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा भी हैं और अनारकली के नायब सदर भी हैं। आइए उनसे बात करते हैं महंगाई के हवाले से, हुकूमत की 3-3.5 साल कारकर्दगी के हवाले से मौक़िफ़ लेते हैं उनसे। क्या कहते हैं ये? वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर पहले तो बताइएगा जी, हुकूमत की 3-3.5 साल कारकर्दगी के बारे में आप क्या कहेंगे इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया नासिर भाई आपका तशरीफ़ आवरी का, और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको मज़ीद कामयाबी दे, आपके चैनल को प्रमोट करें। तो हुकूमत की 3 साल कारकर्दगी तो नौश्ता दीवार है जनाब अली। दीवार पे जिसे कहते हैं ना वाज़ेह अल्फाज में लिखा हुआ है कि ये नाअहल हैं, नालायक हैं, सिलेक्टेड हैं। इनके ऊपर अगर सिलेक्टेड होने का इल्ज़ाम लगा था तो इन्होंने अपनी कारकर्दगी से उसे प्रूफ करके दिखाया। इन्होंने जो चीज़ें बनी हुई थी 5.8 पे जीडीपी पीएमएलएन छोड़ के गई थी, इन्होंने उसको अपनी कारकर्दगी से माइनस में ले जाके दिखाया। फिर जो चीज़ पीएमएलएन मतलब ग्रोथ रेट के साथ डॉलर को उसने इस्तेकामत दी हुई थी, पेट्रोल को दी हुई थी, मुआशी इशारे अच्छे जा रहे थे, आलमी जिसे कहते हैं इकोनॉमिक उसके ऊपर हम लोगों का एक माशाल्लाह पाकिस्तान का एक नाम आ रहा था। जितनी बड़ी आलमी उभरती ताकतें थी वो सब पाकिस्तान के मतलब लाइन अप हो रहे थे। जैसे सी पैक जब आया तो आपने देखा 1 रोड 1 बेल्ट के अंदर कितने ममालिक आए, और उसमें सबसे बड़ा हिस्सा जो है वो पाकिस्तान का था। चाइना से लेके पाकिस्तान तक जितना भी रोड पे ट्रेवल होना था सारा उस सब का या तो चाइना सबसे बड़ा बेनिफिशियरी था या उसके बाद पाकिस्तान था। बीच में जितने छोटे छोटे ममालिक आते या वो लिंक करते तो उसका भी रेवेन्यू जो जनरेट होता उसकी एक परसेंटेज तय थी, वो पाकिस्तान को मिलनी थी। तो मैं समझता हूँ पाकिस्तान तो एशियन टाइगर बनने जा रहा था। और अब आप क्या देख रहे हैं? सबसे बड़ी बात तो ये कि आज रिसेंटली पेट्रोल की आप कीमतें देखिए आसमान को छू रही हैं। क्या कहेंगे इस हवाले से? ये हुकूमत की नाकस पॉलिसी है या इसके पीछे कुछ और ताकतें हैं? आपकी नजर में क्या है, आप बताएं। मैं समझता हूँ ये हमारी ना बदकिस्मती है कि हम लोगों ने तब्दीली को जो है बहुत एक सबज बाग देख के उसको मौका दिया लोगों ने। इमरान खान साहब के झूठे वादों में, झूठी लफाजी में लोग आए, ट्रैप हो गए, कुछ कारीगरी लग गई इलेक्शन के अंदर। तो उसका नुकसान ये हुआ कि एक बंदे को पता ही नहीं है मैंने करना क्या है, चलाना क्या है, बातें करने से कुछ भी नहीं होता। आप खुद देख लें 2018 के अंदर पेट्रोल 62, 65, 63, 68 रुपए पे था, फिर 71 पे आया। जब 71 पे आया पिछले साल की बात है, तो इनका जो माफिया था पेट्रोलियम, इन्होंने पेट्रोल को मतलब पाकिस्तान से गायब कर दिया। आपको याद है? मतलब एक बहुत बड़ा एक बुरहान पैदा हो गया। फिर इन्होंने पेट्रोल की कीमत 25 रुपए एकदम बूस्ट की रातों रात। जब ये इन्होंने पेट्रोल की कीमत ऊपर की 25 रुपए, तो फिर उसके बाद पेट्रोल आम हो गया। अब ये बताएं कि उस 25 रुपए की कीमत ऊपर करने में किसकी जेब में वो पैसा गया, किसकी नाअहली थी? आया कि इमरान खान साहब के नीचे ये सब काम हो रहा था, उनको नहीं था ये चेक एंड बैलेंस करना? वो सीट के ऊपर बैठे हुए हैं, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हैं, जैसे भी हैं, मतलब वो इज द ऑथेंटिक
पर्सन ऑफ पाकिस्तान गवर्नमेंट और वो प्रेजेंट करते हैं और वो जिम्मेदार हैं, वो कैसे इससे पीछे हट सकते हैं इमरान खान साहब कि भाई ये डॉलर आप देखें 65 से 70 75 पे आया, फिर उसे इन्होंने लॉक कर दिया, 15 14 दिन का एक बुरहान पैदा हुआ। आपको पता है कि मतलब लोग सड़कों पे बेचारी फैमिलीज जो है वो रातों को गुजारा है, उसका बजाय सोल्यूशन ये निकालते कि यार इसको हम सीधा करें। इन्होंने 25 रुपए इंक्रीज किया एकदम, याद है आपको? वो पैसा किसकी जेब में गया? तो ये चीजें हुकूमत की नाकिस पॉलिसी है। इन लोगों ने पहले दिन से ही सिर्फ एक लफाजी के ऊपर, वो कहते हैं ना झूठ इतना बोलो कि सच ही लगना शुरू हो। तो बदकिस्मती है, मैंने पहले भी ये कहा हमारी इस पाकिस्तान की मुल्क की अवाम की लोगों की कि इन जैसे नाअहल निकम्मे लोग हमारे सर पे मुसल्लत हो गए और ये अल्लाह का अजाब बन के गिरे हैं एक गरीब आदमी के ऊपर। सर मैं तो एक चीज जानता हूँ, आप अपना इमरान खान साहब के पुराने जो आप रिकॉर्ड में हैं सारे, कि स्टेज के ऊपर चढ़ के कहते थे जी अगर ये हो जाएगा तो हुक्मरान चोर होगा, ये हो जाएगा तो हुक्मरान चोर होगा। इसके बारे में आप क्या कहेंगे? इस टाइम तो सिचुएशन ही उल्ट हो गई है सारी। नासिर भाई बात ये है कि बात करते हुए इंसान को सोचना चाहिए। कंटेनर पे जो चढ़ के बातें की, आप देखें अल्लाह बड़ा, मैं कहता हूँ इसमें मतलब अल्लाह माफ करे, अल्लाह बहुत बड़ा बादशाह है। उस बंदे के मुंह से कहे हुए अल्फाज आज उसके लिए जो है ना वो उसके गले का फंदा बन गया। किसने कहा था जब पेट्रोल की कीमत बढ़े तो वजीर आजम चोर है? किसने कहा था जनाब बिजली की कीमत बढ़े वजीर आजम चोर है? इमरान खान साहब ने। किसने कहा था समझ लो कि जब जनाब करप्शन निचले लेवल पे आए तो वो पैसा किसकी जेब में जा रहा है? सर इमरान खान साहब ने। आज पाकिस्तान के अंदर पेट्रोल की कीमत किधर है, बिजली की कीमत किधर है, गैस की कीमत किधर है? चीनी 52 रुपए से उठा के 120 रुपए पे 15 रुपए के ऊपर ले गए। आटा 32 रुपए से उठा के 97 92 पे ले गए। घी यार 140 142 रुपए का जो मिलता था 370 रुपए किलो पे ले आए, 350 370। अच्छा खौफे खुदा है, आप कंटेनर पे भाषण तो यही देते थे सारी दुनिया को, सारे पाकिस्तान के आवाम को कि भाई ये जो हो रहा है, अगर ये उस वक्त के हिसाब से करते थे पाकिस्तान में महंगाई का एक तूफान आया हुआ है, तो वजीर आजम चोर है, उसकी काबीना चोर है, इनको पकड़ो, इनको घसीटो, इनको गिरेबान से पकड़ के वजीर आजम हाउस से बाहर निकाल दो। तो खान साहब आपने तो 3 साल में 70 साल की महंगाई के रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं, तो उसका जिम्मेदार कौन है? आप अब मीडिया पर्सन है, मेरे से आप ये बात, मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो भाई आपके पास तो रिकॉर्डिंग मौजूद है सारी। बिल्कुल आप तो मैं कहता हूँ मेरे क्लिप के साथ उनका एक शॉर्ट क्लिप भी चला दीजिएगा, मैं चलाऊंगा, ताकि उन तक पैगाम तो पहुंचे। यार कोई शर्म होती है, कोई हया होती है, कोई थोड़ा सा अखलाकियात होती है। आपने झूठ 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 झूठ, आपसे कारकर्दगी पूछो आप कहते हैं यार वो चोर थे, आपसे पेट्रोल पूछो आप कहते थे वो करप्ट थे, आपसे को जी चीनी क्यों महंगी हुई वो माफिया थे, आपसे को जी डॉलर कैसे ऊपर गया जी उन्होंने मसनूई रखा हुआ था, आपसे को आटा ऊपर क्यों गया जी उनके अपने मामला चल रहे थे, आपसे को बिजली क्यों महंगी हो गई उन्होंने जी कारखाने महंगे लगा दिए। भाई वो कैसे चोर डाकू थे, कैसे उन मतलब बेवकूफ तरीन लोग थे। बिजली के महंगे कारखाने लगा के सस्ती बिजली देते थे, महंगी गैस खरीद के सस्ती गैस देते थे हमें, ठीक है। डॉलर उन्होंने मसनूई तौर पे होल्ड करके 101 103 के ऊपर रखा हुआ था। चीनी उन्होंने मसनूई तौर पे आम आदमी को 52 50 रुपए, यूटिलिटी स्टोर पे 40 42 रुपए दे रहे थे। दालें सस्ती थी और ऑयल का पैकेट 140 45 50 रुपए का था। भाई वो चोर फिर हमें ला दो, हमें आप जैसे सादी कमीन फरिश्ते नहीं चाहिए, हमें ऐसे फरिश्ते खान साहब नहीं चाहिए, माजरत के साथ ना हमें वारे आते हैं ऐसे फरिश्ते। भाई गरीब आदमी का क्या बनेगा सर, जो रोज का चले फर्ज करें वो 800 रुपया 1000 रुपया कमा रहा है, सर 1000 रुपये में क्या आ रहा है इस टाइम, वो क्या लेके जाएगा और बच्चों को क्या खिलाएगा? और अपनी फैमिली में कोई बीमार हो जाता है, बच्चों की फीसें जमा करानी है, हर बंदा घर भी अफोर्ड नहीं कर सकता, तो रेंट पे भी रह रहा होगा, कैसे मैनेज करेगा? सर आप इस चीज को कैसे समझते हैं, किस नजर से देख रहे हैं और अवाम को क्या मैसेज आ रहा है, आप क्या मैसेज देना चाहेंगे सर? इस टाइम सिचुएशन जो है वो आपके सामने है। नासिर भाई मैं जो देख रहा हूँ ना, मैं यकीन माने मुझे खौफ आता है, अल्लाह जानता है मुझे खौफ आता है। एक गरीब आदमी किस तरह अपने घर का चूल्हा चला रहा है। हम प्रैक्टिकल लोग हैं, कारोबारी लोग हैं, अल्लाह का एहसान है, छोटे मोटा मतलब अल्लाह ने हमें एक रुतबा मतलब दिया हुआ मकाम कारोबारी दुनिया में, कुछ चैम्बर के मामला आते हैं, फिर कोई पॉलिटिकल इशू मतलब हम लेके चलते हैं। समझ ले पब्लिक फिगर हम लोग हैं, हमें मतलब आम आदमी मिलता है, वो जब बातें सुनाता है यकीन माने दिल मुंह में आ जाए, ये अल्लाह ये मतलब क्या हो रहा है। यकीन माने कोई कहता है जी 2 महीने का बिजली का बिल चढ़ गया, किसी के 4 महीने के बच्चों की फीस रह गई,
کوئی کسی سے 4,000 5,000. ابھی آپ رشیا والے کی بھی بات کر رہے تھے جو آپ میں ابھی پچھلے تو جمعے بارش ہو رہی تھی تو میں مطلب پانی بہت تھا تو رکشہ میں کہا چلو بڑا عرصہ ہو گیا نکلے. 12:30 1 بجے کا ٹائم تھا جمعہ کا وقت. جی جی بارش رات سے لگی ہوئی تھی. میں بیٹھا تو اس نے مطلب ادھر علاقے کا ہی تھا, اس نے بات چیت ہو گئی, سلام دعا ہوئی. اس نے کہا سر ایک بات کروں میں. کبھی بولا, کہنے لگا یار بات یہ ہے کہ میں رات سے جب بارش ہوئی صبح ہو گئی تو میں صبح فجر سے دعا کر رہا تھا یا اللہ بارش کم کر دے. میں کہا یار کیوں, مطلب بڑے سال کی پہلی بارش ہو رہی ہے, مطلب ایک پہلی برسات ہوئی تھی پورے مطلب سیزن کی. کہنے لگا سر آپ کہہ رہے ہیں نا, مقصد یہ ہے کہ اگر میرے بارش کم ہوگی میں رکشہ لے کے باہر نکلوں گا تو میرے گھر رات چولہا جلے گا. میں بچوں کی روزی روٹی کے لیے خدا کے لیے دیکھیں, آپ نے کہا تھا گھبرانا نہیں ہے, واقعی عوام گھبرا چکی ہے. آپ سنیں سر, آپ بتائیے. وہ سر مطلب یقین مانے وہ لٹرلی رونے لگ گیا. اور پھر کچھ جو میری حیثیت تھی میں نے کچھ اس کی فیور کی. کہتا ہے اگر میں آج رکشہ نہیں نکالوں گا گھر تو رات میرے گھر چولہا نہیں جلے گا. تو اس جیسے کتنے رکشے والے ہوں گے, کتنے ٹیکسی ڈرائیور ہوں گے, کتنے دہاڑی دار ہوں گے, کتنے لوگ ایسے ہیں جو بے روزگار بیٹھے ہوئے ہیں, کتنے ایسے لوگ ہیں جن بیچاروں کے مطلب معاملات لے کے لوگ گزارے کر رہے ہیں. یار خان صاحب آپ نے تو کہا تھا میں 1 کروڑ جو ہے نوکریاں دوں گا, 50 لاکھ گھر دوں گا. خدا کا خوف اس کو تو چھوڑ دیں نا, اس کو تو 50 لاکھ گھر اور نوکریوں کو چھوڑ دیں. سر مہنگائی ختم کر دیں, مہنگائی کم کر دیں. چلے مہنگائی مسلم لیگ نون جتنی کر دیں یار. سر وہ کہتے ہیں کہ یہ تو ناممکنات میں سے ہے. اب پھر ان کے وزراء آگے اس کو ڈیفینڈ کرتے ہیں. میں تو حیران ہوتا ہوں کہ میں آفرین ہے ان کے اوپر, میں تو داد دوں گا جی انہیں. تو بے شرمی کی اتنی انتہا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ابھی بھی ہم دیگر ممالک سے نیچے ہیں ہمارے ریٹ. تو بھائی آپ اگر کرنسی ایکسچینج ریٹ دیکھ لیں تو الٹیمیٹلی آٹومیٹکلی وہ تو فرق آ ہی جائے گا. آپ ڈالر 170 روپے کے اوپر لے گئے ہیں تو آپ اگر باہر کی دنیا سے اسے کمپیریزن کریں گے تو وہ مطلب آپ کو فرق نظر آئے گا. کسے بیوقوف بناتے ہیں یہ, مطلب ہر کوئی جاہل تو نہیں ہوتا, یا اگر ہر کوئی معذرت کے ساتھ بیوقوف تو نہیں ہوتا, یا آپ کا سپورٹر نہیں ہوتا ہر کوئی کہ جو آپ کہتے ہیں کہ جی میں یوں کر دوں گا وہ کر دوں گا, وہ آپ کی بات میں منون تسلیم کر لیتا ہے. آپ اپنے خوابوں خیالوں کی دنیا سے باہر آ کے عام آدمی کے پاس تو ذرا سر نکل کے دکھائیں. وہ آپ کو بتائے گا کہ خان صاحب میں مطلب کس طرح گزارا کر رہا ہوں, کس طرح میں اپنی عزت بچا کے چل رہا ہوں, کس طرح میں اپنے گھر کا چولہا جلا رہا ہوں, کس طرح میں اپنے بچوں کا پیٹ پال رہا ہوں, کس طرح میں بچوں کی ایجوکیشن کی فیس جو ہے وہ اپنی مطلب پوری کر رہا ہوں, کس طرح میں بجلی کے بل دے رہا ہوں, کس طرح گیس کے بل دے رہا ہوں, کس طرح میں گروسری مینٹین کر رہا ہوں, کس طرح میں کھانا پینا کپڑا اوڑھنا پہننا. ناصر بھائی عام آدمی مر گیا ہے. میں مطلب میں اور آپ چلتے ہیں نا باہر کیمرہ لے کے تو کھڑے ہو کے فیصلہ کر لیتے ہیں. اس میں یہ نہیں ہے کہ یار چلو ٹھیک ہے نظریہ اختلاف ہر ایک کا ہے, لیکن یار حقیقت بھی تو کوئی چیز ہے. میں کو 60-70 سال پیچھے نہیں جا رہا, میں 3 سال پیچھے جا رہا ہوں. اس کا 2018 میں عمران خان صاحب کے جو وزراء ہیں وہ سب اچھے کی آواز دیتے ہیں. عمران خان صاحب کو نظر نہیں آ رہا کہ لوگ خودکشی کرنے پر مجبور ہو گئے ہیں. اس ٹائم جو سچویشن ہے وہ سمجھ لیں کہ خانہ جنگی کی طرف جا رہی ہے. لوگوں میں ڈکیتی جو ان سی ہے وہ عام ہو گئی ہے ہر رات گزر, کیونکہ ان کا خرچہ ہی نہیں سر پورا ہو رہا. وہ بل کہاں سے دیں گے, کرایہ کہاں سے دیں گے, اس کے بارے میں سر کیا کہیں گے؟ سر انہیں اس کی پرواہ کوئی نہیں ہے. وہ تو کہتے ہیں یہ ای وی ایسی الیکٹرانک ووٹنگ مشین ہے, کہتے ہیں اس سے الیکشن کرانا ہے. ان کا فوکس دیکھیں آپ کس طرح وہ کاریگری کدھر لگا رہے ہیں. عام آدمی مر رہا ہے, عام آدمی کہہ رہا ہے مجھے سستی چینی دو, مجھے سستا آٹا دو, مجھے سستا گھی دو, مجھے سستا پیٹرول دو, مجھے سستی بجلی دو. تاجر رو رہا ہے مجھے ٹیکسوں کی چھوٹ دو. کرونا کو 2 سال سے ہم لوگ فیس کر رہے ہیں. میں بھی مطلب تاجر برادری سے تعلق رکھتا ہوں, مارکیٹ میں بیٹھتا ہوں. آپ نے کیا کیا, 2 سال کرونا آیا, آپ نے اس سال سیل ٹیکس بھی بڑھا دیا اور پراپرٹی ٹیکس بھی بڑھا دیا. پتہ ہے آپ کو اس حکومت نے مطلب بجائے آپ ریلیف دیں آپ تو پھینٹی لگا رہے ہیں ہماری عام عوام کی. آپ پتہ نہیں کس ایجنڈے پہ ہیں. آپ کہتے تھے میاں صاحب کو یا دوسری پارٹیوں کو یا بیرونی ایجنڈے پہ, یہودیوں کے ایجنڈے پہ, اس کے ایجنڈے پہ. تو خان صاحب آپ کس ایجنڈے پہ آئے ہوئے ہیں؟ آپ تو غریب آدمی کو مارنے آئے ہوئے ہیں. وہ بھائی غریب آدمی پاکستان میں 60 سے 70% تو ایک بیچارہ متوسط طبقے کا بندہ ہے. پھر اس سے اوپر چلے جائیں 20-30% سفید پوسٹ ہو گئے. آپ 10-15 جو اشرافی ہیں 10-15% آپ ان کے وزیر اعظم ہیں کیا؟ مطلب آپ سے بات کرے. آپ ابھی کل تاجکستان میں بھائی آپ پرائم منسٹر پاکستان, اگر کسی بندے نے آپ کو کہہ ہی دیا تھا, کوئی شعر سنایا تھا تو یار آپ مجھے ریپرزینٹ کر رہے ہیں, پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں, آپ بیٹھے ہیں یار, آپ میری عزت کا خیال کر لیں. آپ ادھر بھی رہائش ہو گئے, آپ نے اسے جھاڑ دیا.
مطلب آپ کو تنقید ہی پسند نہیں ہے. پھر آپ نے وہ کرائے کے اپنے بھاڑے کے وہ وزیر رکھے ہوئے ہیں, آپ نے صبح انہیں بتانا ہوتا ہے جو آپ میٹنگ کرتے ہیں کہ آپ نے فلانے کے اوپر فائر کرنا ہے, بولنا جا کے پوچھو کارکردگی. جب آ جاتے ہیں وہ چور تھا وہ کھا گیا. بھائی 3 سال 3.5 سال ہو گئے, چولہا نہیں بکنا. اب آپ نے جیسے کہا کہ سنیچنگ بڑھ گئی ہے, چوری ڈکیتی بڑھ گئی ہے. آپ کی جیب میں اگر کسی نے 1000 روپے دیکھ لیا نا تو آپ سے چھین لے گا. جیسے میں نے ابھی آپ کو رکشہ والے کی مثال جی دی, جی ایسے ہی جب اس کے گھر چولہا نہیں جلے گا, جی. 1 دن 2 دن تیسرے دن کیا کرے گا بتائیں؟ ظاہری بات ہے وہ اپنی جو ضروریات ہے وہ پوری کرنے کے لیے چھینے گا. آج میرے پاس ایک پنڈی سے آیا ہوا تھا بندہ, تو وہ بتا رہا تھا جی کہ وہ میں ٹیکسی میں بیٹھا, مطلب یہ بھی دل ہلا دینے والا واقعہ. کہتا جی اس کی گاڑی برا حال, وہ جھٹکے مارے تھے. میں کہ یار پیٹرول نہیں ہے, کہتا پیٹرول ہے. کہتا پھر, کہتا سر انجن آئل نہیں ہے اس میں. کہتا یار انجن آئل نہیں ڈالو گے تو انجن کا اور بیڑا گھر کھولے گا. کہتا سر پیسے ہی نہیں ہے, میں سواری کو کرایہ بتاتا ہوں وہ چھوڑ جاتی ہے. آپ آ کے بیٹھے ہیں, آپ جیسے 1 یا 2 آ جائیں گے. کہتا ہے میں گھر بچوں کے لیے روٹی لے کے جاؤں, میں گاڑی کے اندر پیٹرول ڈلواؤں, یا میں اس کی مینٹیننس کروں. یہ عوام کا حال ہو چکا ہے. اچھا سر آگے چلتے ہیں. سر 18 سال سے کم عمر والے جو لوگ ہیں وہ تو اب ایمان بھی نہیں لے کے آ سکیں گے. یہ تو میری سمجھ سے بالا تر ہے. آپ ہسٹری کھول کے دیکھ لیں اسلام کی, بڑا امپورٹنٹ ہے میرے لیے, امپورٹنٹ ہے وی آر مسلم, کہ سب سے چھوٹی عمر میں کون ایمان لے کے آتے ہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو یہ کیا سچویشن چل رہی ہے اس ٹائم, اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ یہ آپ کے لیے بھی بہت ضروری ہے اور میرے لیے بھی بہت ضروری ہے, اور ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے اس کے ساتھ. بحیثیت مسلمان یہ لمحہ فکری ہے اس حکومت کہ میں کہتا ہوں یہ تو ریاست مدینہ کا نعرہ لگا کے آئے. اور یہ کیسی ریاست مدینہ کہ کوئی 18 سال سے کم عمر میں پڑھ اسلام ہی نہیں, اسلام نہیں لا سکتا. گورنمنٹ کے منہ میں ڈال رہے ہیں, وہ ان کے منہ میں ڈال رہا ہے. بات یہ ہے کہ بل تو اینڈ میں تو وفاق پہ ہی جا کے منظور ہونا ہے, یا قومی اسمبلی میں یا سینٹ میں یا آرڈیننس. وہ پنجاب کی یا سندھ کی گورنمنٹ ہو رہی اتنے چھوٹے لیول پہ کام کر سکتی ہے. یار میں پھر کہوں گا ہماری بہت بڑی بدقسمتی ہے. اللہ تعالیٰ ان لوگوں سے ہمیں جلد از جلد جو ہے وہ چھٹکارا دے, کیونکہ دین کا معاملہ ہے. دیکھیں اس کے اوپر میں مختصر بات یہی کروں گا کہ اللہ ان کو ہدایت دے, اور اللہ ان جیسے شریر لوگوں کے شر سے مجھے, آپ کو اور ہم سب مسلمانوں کو محفوظ کرے. مسلم لیگ نون سر آگے کیا لاہے عمل ہے؟ اس ٹائم تو سچویشن لوگ مر رہے ہیں, کیا دیکھ رہے ہیں آپ لوگ بھی؟ کس چیز کا انتظار سر کر رہے ہیں آپ؟ سر ہم انتظار تو کسی چیز کا نہیں کر رہے. ابھی ریسنٹلی جو ہے سب سے بڑی بات ہے, سب سے مبارکباد دیتے ہیں کنٹونمنٹ بورڈ جو الیکشن آپ جیتے ہیں, وہ تو آپ کے حق میں ہے سر. نکلیں سر, عوام مر رہی ہے. جی خیر مبارک, آپ کو بھی مبارک ہو. یہ میں کہتا ہوں میاں محمد نواز شریف کے نظریے کی جیت ہو گئی. میاں محمد نواز شریف کے نظریے کی جیت ہوئی ہے. پاکستان کی عوام نے کام کو عزت دی ہے, جو ہم نے خدمت کی ہے اس کو عزت دی ہے. میاں محمد نواز شریف کے نظریے کو لوگوں نے عزت دی ہے. لوگوں نے, ووٹر نے, عوام نے پاکستان مسلم لیگ نون کی قیادت کے اوپر ووٹ کے ذریعے اعتماد کر ڈال دیا. اور یہ وہ علاقے ہیں ناصر بھائی جہاں سب سے زیادہ پڑھی لکھی آبادی رہتی ہے, جہاں سب سے زیادہ ہائیلی پروفائل ہماری مطلب پرسنز رہتے ہیں جی, اور وہ ساری کالونیز ان کے ہینڈل آتی ہیں. اور ادھر سے اگر آپ کو یہ رزلٹ آ رہا ہے تو اٹس مین کہ میں کہتا ہوں الارم, میں کہتا ہوں خان صاحب جاگ دیں آپ ابھی. مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ ابھی بایو میٹرک سارا نظام ہے, ہر چیز ہے, یہ نہ ہو کہ کوئی اور مشین آ جائے اگر آپ جیتے ہیں سر. جو مرضی کر لیں, بات یہ ہے جو غیرت مند ہوگا نا, تھوڑی کڑوی بات ہے, جس نے 370 روپے کلو گھی خرید کے, 97 روپے کلو, 95 روپے یا چلو 90 روپے عام آٹا خرید کے, 115-120 روپے چینی لائن میں لگ کے خرید کے, پیٹرول 124 روپے لیٹر خرید کے, بجلی کا یونٹ 34 روپے فی یونٹ کے حساب سے بل پے کر کے, اور اس کے اوپر 60% ٹیکس الگ دیتے ہیں بجلی کے بل کے اوپر. پھر دالیں, پھر اشیاء خرد و نوش, مہنگائی, بے روزگاری, ملک کی ذلالت, بس صرف ذلالت ہو رہی ہے ملک میں. جی, ملک کے اندر بے راروی, کرپشن, چوری, وزراء کی زبان درازی. اگر ان سب کے باوجود میرا کوئی بھائی ان کو ووٹ دینے جاتا ہے تو بھائی اس کی عقل کو کس توقع کی سلامی ہے. پھر میں کہتا ہوں ہمارے ساتھ اس سے بھی اور برا ہونا چاہیے.
ان ساری چیزوں کے باوجود اگر کوئی میرا بھائی یہ دیکھے نا، اس کے گھر بھی تو اگر پیسے لے کے ہی روٹی لے کے جائے گا، چاہے وہ کوئی بھی جماعت سے ہے، 20 روپے اس کا تو- نان 25 کا ہونے لگا ہے، 12 روپے کی روٹی 15 روپے کی، مطلب یہ نیا ریٹ آ رہا ہے، ابھی بھی 15 روپے کا نان ہے، 8 روپے کی روٹی. اگر میرا کوئی بھائی بڑے احترام کے ساتھ پھر بھی وہ سمجھتا ہے کہ عمران خان ان کا ویل وشر ہے، یا وہ کوئی جادو کی چھڑی لے کے 1-1.5 سال میں پاکستان کو نمبر 1 پہ لے جائے گا، تو میں کہتا ہوں پھر بھائی آپ کی عقل کو سلام ہے، اور عوام آپ کے خلاف ہے. یہ میں بات آپ کو کہہ رہا ہوں، ان کے پلیٹ فارم سے کہہ رہا ہوں. یہ کنٹونمنٹ بورڈ میں آپ کو مار پڑی، آپ آئیں سویلین اداروں میں آپ کی زبان سے رفت ہوگی. جی ناظرین، آپ نے فرح اخلاق صاحب کی بات سنی، بلکہ مجھے بھی بہت زیادہ ٹینشن ہے مہنگائی کے حوالے سے، اور مختلف پوائنٹ آف ویو سے بھی انہوں نے بھی کہا کہ مہنگائی کا جو بے قابو ہے، پیٹرول کی قیمتیں کہاں جا رہی ہیں، یعنی کہ ہر طرف ہر جگہ پہ جو ان سے ہے نا، باقی لوگ ڈر گئے ہیں، باقی لوگ پریشان ہیں. عمران خان صاحب کچھ دیکھیں، ہمارے وزیر اعظم ہیں، آپ سے سوچیں، غریب آدمی کے بارے میں سوچیں، وہ بیچارہ بہت پریشان ہے. ناظرین، آپ کو میرا پروگرام اچھا لگا تو آپ مجھے فیڈ بیک کا آپ کی انتظار رہے گا، اور نیکسٹ جو پروگرام ہوگا انشاءاللہ کسی اور ٹاپک پہ بات کریں گے. مجھے دیجیے اجازت. ناصر محمود، نیوز ورلڈ اردو، لاہور.